محمد اسلم لاہور سے پوچھتے ہیں کہ میں کاروبار کرتا ہوں مگر اس میں برکت نہیں، برائے مہربانی مجھے کوئی وظیفہ بتا دیں کہ میرے کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت پیدا فرما دیں۔ جناب محترم، کاروبار میں برکت اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب اس میں لگایا ہوا سرمایہ و مال حلال ہو، کاروبار سے متعلقہ شرعی احکام کی پاسداری کی جاتی ہو، اور کاروبار کسی شرعی حکم کو پورا کرنے میں رکاوٹ نہ بنے۔ لہٰذا تمام شرعی ہدایات کے اہتمام کے ساتھ آپ ہر فرض نماز کے بعد 3 بار اس مسنون دعا کے پڑھنے کا اہتمام فرمائیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے کاروبار میں برکت پیدا فرما دیں گے۔ وہ دعا یہ ہے: اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اور اس کے علاوہ ہر فرض نماز کے بعد 100 مرتبہ یا لطیف، اور 1 مرتبہ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز پڑھ لیا کریں۔ واللہ تعالی اعلم بالصواب۔